बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला सूरह रहमान में इरशाद फरमाता है, और जो कुछ इस ज़मीन पर है उसे फ़ना होना है, और बाकी रहने वाली ज़ात तेरे रब की ज़ात है जो साहिब जलाल और एहसान करने वाला है। दोस्तों, दुनिया फ़ना होना और क़यामत का कायम होना एक ऐसी तल्ख़ हकीकत है जिसे दुनिया से मोहब्बत करने वाला इंसान कभी नहीं मानना चाहेगा। लेकिन जिस तरह अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया, इसी तरह ये कायनात फ़ना होकर रहेगी और हर चीज़ अपने अंजाम को पहुँचेगी, और हर इंसान ने अपने अमाल का बदला क़यामत के दिन लेना है। जिस तरह अल्लाह पाक कुरान पाक की सूरह मोमिन में इरशाद फरमाता है, और बेशक क़यामत कायम होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग इसे नहीं मानते। दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बहुत सारी निशानियों का जिक्र फरमाया, लेकिन इस वीडियो में जिस निशानी की हम गुफ्तगू करने वाले हैं उस निशानी के बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। इस निशानी का ताल्लुक़ आज के दौर में नज़र आने वाली मुख्तलिफ आफात से भी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमज़ान के बारे में, कि क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान कैसा होगा, इस रमज़ान में कौन कौन से वाक़यात रहनुमा होंगे, क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमज़ान में लोग अंधे और बहरे क्यों हो जाएंगे, और इस रमज़ान की निशानियाँ क्या होंगी, और इस आखिरी साल के रमज़ान में ज़लज़लों की कसरत क्यों होगी, और आज के दौर में आने वाले ज़लज़ले कहीं क़यामत की निशानी तो नहीं। दोस्तों, आखिरी साल में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साल का खाना जमा करने के लिए क्यों कहा, और इस आखिरी साल में ज़ाहिर होने वाले फितनों से बचने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा अमाल इरशाद फरमाया। दोस्तों, इन तमाम सवालों के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपके इल्म में भी इजाफ़ा हो और कुर्ब क़यामत में ज़ाहिर होने वाली इन तमाम फितनों से अपने आप को बचा सकें और अपने ईमान की हिफाजत कर सकें। दोस्तों, क़यामत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसकी लुग़वी मायना खड़ा होना या दोबारा ज़िंदा करने के हैं। क़यामत हकीकी तौर पर इस दुनिया की तबाही का नाम है, जिसके बारे में तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने अपनी अपनी उम्मतों को आगाह किया। दोस्तों, क़यामत किस तरह कायम होगी, इस बारे में मुख्तलिफ साइंसदान मुख्तलिफ किस्म की नज़रियात पेश करते हैं। कोई साइंसदान कहते हैं सूरज का ईंधन ख़त्म होने की वजह से ज़मीन पर क़यामत कायम होगी, और कोई साइंसदान ये दावा करता है कि ब्लैक होल की वजह से ज़मीन का खात्मा हो जाएगा और क़यामत कायम होगी। लेकिन ये बात तो तय है कि जिस काम की इब्तिदा हुई है उसका इख्तिताम भी होना है। जिस तरह इस कायनात को बनाया गया, इसी तरह इस कायनात को फ़ना भी होना है। लेकिन बाहैसियत मुसलमान क़यामत का कायम होना और रोज़ा माशरत पर ईमान लाना हम सब के लिए ज़रूरी है, और क़यामत कब आएगी और किस तरह आएगी ये सब बातें अल्लाह के सिवा और कोई नहीं जानता। लेकिन क़यामत के कायम होने से पहले जो निशानियाँ ज़हूर पज़ीर होंगी उसके बारे में आज से 1400 साल पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मुकम्मल तौर पर आगाह कर दिया था। क़यामत की वो निशानियाँ जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताई, वो अपने ज़मानों के एतबार से 3 दर्जात रखती हैं। उनमें से पहला दर्जा अलामात पायदा का है, जो उन अलामात पर मुश्तमिल हैं जो क़यामत से बहुत पहले ज़ाहिर होंगी, और दूसरा दर्जा अलामात मते वास्ता का है या अलामात ज़हुरा कहलाता है, और तीसरा दर्जा अलामात करीब या अलामात कुबरा कहलाता है। ये वो निशानियाँ होंगी जो क़यामत के बिल्कुल करीब ज़ाहिर होंगी, और जिससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि अब क़यामत बिल्कुल करीब आ चुकी। क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान भी इन्हीं निशानियों में से एक है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ قیامت قائم نہ ہوگی کہ جب تک زمین آپس میں قریب نہ ہو جائے۔ سال مہینے کے برابر ہو جائیں گے اور مہینے ہفتے کے برابر ہو جائیں گے اور ہفتے دن کے برابر ہوں گے اور دن گھنٹوں کے برابر ہو جائیں گے اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی طرح ہو جائے گا جو چمک کر فوراً بجھ جاتی ہے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت سے پہلے آنے والے آخری رمضان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان مسلمانوں پر آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد پاک اور بابرکت مہینہ کبھی نہیں آئے گا، جس کے بعد یہ زمین اور اس میں بسنے والے انسانوں کو ایک سال کے اندر اندر ختم کر دیا جائے گا۔ حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا جس میں عوام الناس کو ایک زوردار چیخ سنائی دے گی۔ یہ آواز اتنی خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جسے سننے کے بعد انسانوں کے ساتھ ساتھ دیگر مخلوق بھی سہم جائے گی اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہیں لگا پائے گا۔ تو جس رمضان ایسی آواز سنائی دے جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ دوستو، یہ رمضان حضرت امام مہدی کے ظہور سے پہلے آئے گا۔ اس رمضان المبارک کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ اس رمضان میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر ستون کی مانند کوئی چیز روشن ہوگی، اور اس رمضان المبارک میں ملک شام میں صفرانی کی جانب سے مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آواز رمضان کے اول حصے میں سنائی دے گی یا درمیانے حصے میں سنائی دے گی یا آخری حصے میں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب نصف رمضان میں جمعے کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی جس سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور اس زوردار چیخ کی آواز کو سن کر 70,000 انسان اندھے ہو جائیں گے اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے۔ ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ رستہ بھٹک جائیں گے اور 70,000 لڑکیوں کی بکارت زائل ہو جائے گی۔ تو صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی امت میں اس آواز سے کون محفوظ رہے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس وقت اپنے گھروں میں رہے اور اللہ تعالیٰ سے سجدوں میں گر کر پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیریں کہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس آواز کے بعد ایک اور آواز ظاہر ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ہوگی اور دوسری آواز جو ظاہر ہوگی وہ شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی اور سیوار المکرم میں شور شرابہ ہوگا اور ذکت کے مہینے میں قبائل کی بغاوت ہوگی اور ذوالحج میں خون خرابہ ہوگا اور محرم الحرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ ہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 15 رمضان المبارک کے جمعے کی رات کو دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور شریف زادیاں اپنے خلوت سے باہر نکل آئیں گی۔ اس سال زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ جب تم جمعے کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا
اور اپنی چادریں اوڑھ لینا اور اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور یہ پڑھنا: پاک ہے وہ ذات جو تمام نقائص سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ دوستو، اس رمضان المبارک کی 15 تاریخ کو رات میں چاند گرہن اور دن میں سورج گرہن لگے گا۔ اس رمضان کے اندر یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں گی اور رمضان المبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی، اور اس رمضان کے بعد تمام تر بڑے بڑے فتنے رونما ہونا شروع ہوں گے اور یہ دنیا اپنے اختتام کی طرف پہنچے گی، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا جب قیامت قائم ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ اس کائنات کے اندر ہر شے کو فنا کر دے گا اور اس روح زمین پر کوئی بھی چیز باقی نہیں رہے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام تر گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا اور مرنا سکھائے۔ آمین سب آمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کر کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیجیے۔ ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔